रिजवाना के चेहरे पर कपड़ा लपेटा हुआ था, उसको एक तरह से बाहर फेंकते हैं और कहते हैं कि ये लो पकड़ो अपना गंद। ये बाजी के बड़े बड़े नाखून थे जो वो मेरी आंखों में घुसेड़ देती थी, उंगलियों में ऐसे उंगलियां डालकर ना ऐसे मरोड़ती थी। डॉक्टर्स ने 48 घंटे उसके लिए इंतहाई अहम करार दिए। सब कहते हैं कि मेरी बीवी जो है वो ज़हनी मरीज है, उसने कोई तशद्दुद नहीं किया और आप हमारा मीडिया ट्रायल करने से बेहतर है आप हमें ज़िबा कर दें। दारुल हुकूमत लाहौर के जनरल हॉस्पिटल के आईसीयू में सफ़ेद चादर में लिपटी एक बच्ची लेटी है। इसका जिस्म हरकत नहीं कर रहा, लेकिन इसके जिस्म के साथ जुड़े तिब्बी आलात और मशीनें बताती हैं कि इसकी सांसें चल रही हैं। दूर से देखने पर ही पता चलता है कि इसके सर पर गहरे चोटों के निशानात हैं, लेकिन जब बेड की दूसरी तरफ जाकर करीब से देखते हैं तो रूह कांप जाती है। इसके चेहरे पर और आँखों पर सिर्फ 2 काले गड्ढे हैं और इसके सर के 1/3 से ज़्यादा हिस्से की जिल्द गायब है। जी हाँ, मैं रिजवाना की बात कर रहा हूँ, वो बच्ची जिस पर ऐसा तशद्दुद हुआ कि जिससे रूह कांप गई, लरज़ गया इंसान के ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी जुल्म एक छोटी सी बच्ची पर किया जा सकता है। और ऐसे घराने की तरफ से जिन्हें हम बड़ा ही पढ़ा लिखा और अखलाकियात का दाई समझते हैं, यानी एक जज के घराने की तरफ से जो कि माशरे में इंसाफ का दावेदार होता है, जिससे हम इंसाफ की तवक्का रखते हैं, उसके अपने घर में ये सब होता रहा, तो ये ख़बर नेशनल से लेकर इंटरनेशनल मीडिया की ज़ीनत बन चुकी है। तो अभी तक तो रिजवाना के बारे में हम बात कर रहे थे और उनके साथ जो जुल्म हुआ उस पर हम अपने दुख का इजहार कर रहे थे, लेकिन अब जो जज हैं आसिम हफीज़, उनकी तरफ से बयान सामने आया है और वो ये कहते हैं कि जनाब जो आप हमारा मीडिया ट्रायल कर रहे हैं, इससे अच्छा है कि आप हमें ज़िबा कर दें। तो इस बयान ने भी लोगों को हिला के रखा है और ऐसा लग रहा है कि जज साहब अपने आप को इसमें डिफेंड कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मतलब हमने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं है और आप बिला वजह हमारा मीडिया ट्रायल कर रहे हैं। तो क्या वाकईतन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया और बच्ची के साथ ऐसा कोई जुल्म नहीं हुआ? तो बीबीसी से लेकर बाकी कई इदारे इस पर रिपोर्ट्स छाप चुके हैं और सबसे बड़ी बात कि बच्ची के साथ किस तरह का जुल्म किया जाता रहा, बच्ची क्यों वहाँ पर गई, किस तरह से गई, ये थोड़ी सी कहानी भी आपके साथ शेयर करेंगे। और जो जज साहब चीख उठे हैं और चिल्ला उठे हैं कि आप जो हमारे साथ कर रहे हैं वो बड़ी ज़्यादती है, तो क्या वाकईतन ये ज़्यादती है? क्या उनके साथ वाकईतन मीडिया ज़्यादती कर रहा है और उनकी किरदार कुशी ही सिर्फ हो रही है? ऐसा कोई हकीकत नहीं है, इस पर भी हम ज़रूर बात करेंगे। तो नाज़रीन, इसमें कुछ दिलचस्प पहलू ये है कि दिलचस्प तो नहीं, मतलब जो पहलू अभी तक सामने नहीं आया उनकी फ़ैमिली के हवाले से कि रिजवाना के 10 बहन भाई हैं और इनका ताल्लुक़ सरगोदा से है और इनका ये जो ख़ानदान है, इनकी वालदा, इनके पेरेंट्स जो हैं वो एक ज़िम्मेदार के यहाँ वहाँ पर काम करते थे और वहाँ पर ज़िम्मेदार ने ही इन्हें कहा कि हमारे एक जानने वाले हैं इस्लामाबाद में, तो आप अपनी किसी बच्ची को वहाँ पर भेज दें। रिजवाना की मां बताती हैं कि मुझे बिल्कुल, मैंने अपने बच्चों को वहाँ पर नहीं भेजना था, उनसे काम नहीं करवाना था, लेकिन चूँकि ज़िम्मेदार साहब ने कहा और उन्होंने कहा कि बड़ा अच्छा घराना है और जो आपकी बच्ची है वो वहाँ पर पढ़ती भी रहेगी और घर का छोटा मोटा काम कर दिया करेगी, तो हम उसकी बात मान गए। तो हमने रिजवाना को भेज दिया और रिजवाना को ज़िम्मेदार साहब जो हैं वही लेकर गए, वही छोड़ने गए। हमने तो घराना भी नहीं देखा, हमें सिर्फ इतना पता था कि जनाब कोई जज साहब हैं और उनके घर रिजवाना जा रही है। तो हम खुश भी हुए कि चलें ठीक है, वहाँ पर हल्का फुल्का काम करती रहेगी, साथ साथ पढ़ती भी रहेगी, तो अच्छा हो जाएगा। तो वहाँ पर रिजवाना को ज़िम्मेदार साहब छोड़ कर आ गए, लेकिन फिर जब ये लोग रिजवाना को लेने गए, उनसे मिलने के लिए गए हैं, तो तब हकीकत कुछ और खुली है कि रिजवाना के साथ क्या जुल्म होता रहा। मैं थोड़ी सी बातें सिर्फ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, बाकी तो आपने बहुत सारी सुनी है। यानी किस तरह के इंसान हैं ये जो पढ़े लिखे लोग, जिन्हें हम पता नहीं इतना आइडियलाइज भी करते हैं, इनके अखलाकियात का है। आप ज़रा सुनते जाइए और कानों को हाथ लगाते जाइए कि ये इनकी वालदा बताती हैं कि जब हम वहाँ बस स्टैंड पर खड़े थे इस्लामाबाद में, क्योंकि हमें तो इनके घर का पता नहीं था, तो एक गाड़ी आती है और उसमें रिजवाना के चेहरे पर कपड़ा लपेटा हुआ था और जैसे ही उसको एक तरह से बाहर फेंकते हैं और कहते हैं कि ये लो पकड़ो अपना गंद। तो ये अल्फाज इनकी जानिब से कहे गए और जो हमने कपड़ा हटाया तो हमने देखा कि किस तरह उसके चेहरे पर ज़ख़म है, उसके सर पर ज़ख़म है और हड्डियां उसकी टूटी हुई हैं, जनाब चलने के वो काबिल नहीं है।
تو حقیقت یہ کھلی کہ جب یہ گئی ہے تو چند دنوں بعد ہی اس پر تشدد کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ رضوانہ نے بتایا کہ باجی کے بڑے بڑے ناخن تھے جو وہ میری آنکھوں میں گھسیڑ دیتی تھیں، اور انگلیوں میں ایسے انگلیاں ڈال کر نا ایسے مروڑتی تھیں، وہ چھوٹی سی جو کہ صرف 12 سال کی بچی ہے، اور مجھے باہر لان کے اندر سلاتے تھے۔ ٹھیک ہو گیا، جہاں پر میں بارش میں بھیگ بھی جاتے تھے لیکن اندر میرے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ اور اب وہ زخم اتنے بڑے کہ اس کے سر میں کیڑے پڑ گئے، اور جو میں نے انٹروڈکشن میں بتایا کہ اب اس کی کیا حالت ہے، اور ڈاکٹرز نے 48 گھنٹے اس کے لیے انتہائی اہم قرار دیے ہیں۔ اس کے پھیپھڑوں میں انفیکشن ہو چکا ہے۔ اتنے جو زخم ہوئے ہیں، اتنی چوٹیں دی جاتے رہے ہیں، اتنے جو پرانے زخم تھے اس کی وجہ سے اب اندر اتنا انفیکشن ہوا ہے کہ پھیپھڑے اس کے متاثر ہو چکے ہیں، اور ڈاکٹرز نے ایسا بھی ہوا ہے کہ اس کا آکسیجن لیول اتنا کم ہوا کہ اسے مصنوعی آکسیجن پر رکھنا پڑا رضوانہ کو، اور ایک دفعہ ہوش میں آئی ہے ڈاکٹرز کے مطابق رضوانہ، اور اس نے کہا ہے کہ میں گھر جانا چاہتی ہوں، لیکن پھر ایک دم سے اس کی طبیعت جو ہے وہ دوبارہ خراب ہو گئی ہے۔ تو اگلے 24 سے 48 گھنٹے جو ہیں وہ ڈاکٹرز نے بڑے اہم بتائے ہیں، کیونکہ جس طرح سے اس کا دماغ متاثر ہو چکا ہے، جس طرح سے اس کے پھیپھڑے متاثر ہو چکے ہیں، تو بہت ہی اس کی حالت جو ہے وہ خراب ہے۔ تو یہ سارا کچھ تو جناب رضوانہ کے ساتھ ہوتا رہا۔ اس کے علاوہ بھی ایک لمبی ڈیٹیل ہے اس تشدد کی، لیکن میں نے آپ کو چند موٹی موٹی باتیں بتائی ہیں جو رضوانہ کے ساتھ ہوا ہے۔ اور دوسری طرف دیکھیے کہ ان کی بیوی، جج صاحب کی بیوی، ان کو کس طرح سے ایک دفعہ ضمانت ملی، پھر دوسری دفعہ بھی ضمانت ملی، اور جب وہ عدالت میں آئی تو میڈیا والے کس طرح سوالات کرتے رہے۔ انہوں نے جناب برقع پہنا ہوا تھا، اور کوئی نہ مطلب وہاں سے وہ آرام سے ضمانت لے کر چلی گئیں۔ یعنی کیا یہی سہولت کسی غریب کو بھی دی جاتی ہے؟ یعنی اتنا بڑا کیس، اتنا ظلم ہو گیا بچی پر، لیکن وہ ایک دفعہ بھی پولیس ان کو گرفتار نہیں کر سکتی۔ ٹھیک ہے، ان کو دوبارہ بھی ضمانت مل گئی، حالانکہ اس میں جو ڈی پی او ہیں سرگودا کے، انہوں نے بڑی دلیری دکھاتے ہوئے جو ایف آئی آر درج کی ہے اور جو اس میں دفعات لگائی ہیں وہ بڑی قابل تحسین اور لوگ اس کی تعریف کر رہے ہیں۔ لیکن یہ سسٹم ایسا ہے کہ آپ کسی بھی انفلوئنس والے بندے کو، اثر و رسوخ رکھنے والے بندے کو، جو ایلیٹ کا حصہ ہے، وہ چاہے جو بھی کر لیں، آپ ان کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے۔ اب یہ معاملہ چند دن تو ایسے میڈیا پر چلے گا، لیکن پھر جب میڈیا کی توجہ ہٹے گی تو پھر ان بیچاروں کا کیا ہوگا، ہمیں اس کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ تو اس سارے معاملے پر جج صاحب کا بیان سامنے آیا۔ جج صاحب کہتے ہیں کہ میری بیوی جو ہے وہ ذہنی مریض ہے، اس نے کوئی تشدد نہیں کیا، اور آپ ہمارا میڈیا ٹرائل کرنے سے بہتر ہے کہ آپ ہمیں ذبح کر دیں۔ ٹھیک ہے، تو جج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میری بیوی ذہنی مریض ہے، اس نے کوئی تشدد نہیں کیا، اور آپ بلا وجہ ہماری کردار کشی کر رہے ہیں، تو اس سے ہمیں بہت تکلیف ہو رہی ہے، ہمارا وقار بہت مجروح ہو رہا ہے، تو آپ ہمیں ذبح کر دیں۔ ٹھیک ہے، ہمارا میڈیا ٹرائل نہ کریں۔ تو ایک طرف تو اب یہ جج صاحب کا بیان سامنے آ گیا ہے، اور لیکن دوسری طرف جب ہم پوسٹ مارٹم رپورٹ دیکھتے ہیں ڈاکٹرز کی، جو انہوں نے بتایا کہ یہ زخم کتنے پرانے ہیں، پوسٹ مارٹم رپورٹ میں ثابت ہوا کہ یہ کس طرح تشدد کے زخم ہیں، تو پھر ہمارے اندر کوئی ڈاکٹر صاحب کے لیے کوئی ہمدردی، جج صاحب کے لیے کوئی ہمدردی بچتی نہیں ہے۔ یعنی لوگ جب ایک طرف رضوانہ کو دیکھتے ہیں کہ اس چھوٹی سی بچی کے ساتھ اس کا قصور کیا تھا، کہ اگر آپ نے اس کو نہیں رکھنا تھا تو اس کو والدین کے پاس واپس بھیج دیتے۔ یعنی پہلے تو آپ دیکھیں نا کہ چائلڈ لیبر سب سے بڑا جرم ہے، لیکن وہی چائلڈ لیبر ان کے گھر میں ہو رہی ہے جج صاحب کے، اور وہ تو چلیں چھوڑ دیں، وہ تو ہر جگہ ہی ہو رہی ہے، لیکن جو اس بچی کے ساتھ ہوا ہے، جب اس کو دیکھتے ہیں اور جناب کا بیان دیکھتے ہیں تو کوئی ہمدردی نہیں بچتی جج صاحب کے لیے۔ اور دیکھیں جب فاحش شہباز جو کہ جرنلسٹ ہیں انہوں نے ان سے ملاقات کی تو انہوں نے کہا جی ایسا تو کوئی بات ہے ہی نہیں، وہ تو اپنے سر میں خارج کرتی رہتی تھی، اس کو مٹی کھانے کی عادت تھی، پھر اس نے کھاد کھا لی اس لیے جناب اس کو زخم ہوئے، اور پھر جب یہ جانے لگی ہے تو اس نے خود اپنا سر جو ہے وہ دیوار میں مارا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو جج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی اپنی بیوی ذہنی مریض ہے، لیکن جو دیوار میں سر مارا ہے وہ رضوانہ نے خود ہی مارا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اس لیے اس کو زخم پڑے ہیں، اور یہ جو ہے اب میرے خلاف ساری سازش ہو رہی ہے۔ تو جج صاحب کا بیان ہم اس کو کوئی ویٹیج دیتے یا ان کے لیے کوئی ہمدردی رکھتے اگر انہوں نے یہ سارا کچھ نہ کیا ہوتا، تو اب وقت ہے کہ اس کو ٹیسٹ کیس بنا کر اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے، کیونکہ آپ دیکھیں گے اس سے پہلے ایک طیبہ کا کیس سامنے آیا تھا، وہ بھی جج صاحب کے گھر ایک بچی پر تشدد کیا گیا تھا،
اور اس کیس میں یہ 2018 کا کیس تھا، 3 سال سزا ہوئی تھی اور پھر اس کو کم کر کے 1 سال کی گئی. چلیں ٹھیک ہے، انفلوئنس انہوں نے استعمال کیا ہے، چلیں 1 سال تو سزا ہوئی نا. تو اس کو بھی اسی طرح منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے اور جو رضوانہ کے ساتھ ہوا ہے اس کو انصاف ملنا چاہیے. گو کہ ابھی تک جو ہمارا سسٹم ہے یا جو معاملات ہیں اس میں ملتا ہوا ہمیں مشکل تو لگ رہا ہے، لیکن عوام اگر ساتھ کھڑے رہیں گے، اسی طرح آپ آواز اٹھاتے رہیں گے تو پھر ادارے بھی حرکت میں رہیں گے اور آخری حد تک، آخری انجام تک یہ معاملہ پہنچے گا. کیونکہ اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے اور اپنی آواز بند کر لیں گے تو پھر یہ معاملہ انجام کو نہیں پہنچے گا. کیونکہ اگر آپ رضوانہ ان کے پیرنٹس کو دیکھیں تو ایک بالکل غریب لوگ ہیں، وہ کس طرح سے مقدمہ آگے بڑھائیں گے. پھر جو پیچیدگیاں ہوتی ہیں، پیشی پہ پیشی، اتنے لمبے کیسز چلتے ہیں، پھر سامنے جج ہے تو اس کا کچھ بھی نہیں بننے والا ہے. تو بہرحال یہ ایک چیز تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. آپ اپنی رائے سے اس پر ضرور آگاہ کریں. اجازت جی، اللہ حافظ.